إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى وتبارك في الكلام المجيد فرقان الحميد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا ودود يا ذا العرش المجيد ويا فعال لما يريد يا غياس المستغيثين أغثنا يا غياس المستغيثين أغثنا اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين اللهم افتح لنا فإنك خير الفاتحين يا شافي الأمراض اشف أمراضنا يا حلل المشكلات حل كل مشكلاتنا اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين نصرا عزيزا وافتح لنا وافتح لهم فتحا مبينا
وأقلنا كاملا وألما نافيا. حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى نعم النصير. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله على النبي وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين يا رب العالمين. كفر شرك سے مزنیام لا الہ تم سن پیام. کفر شرک سے مزنیام لا الہ تم سن پیام. فکر فهم کے انقلاب رحمت للعالمين. فکر فهم کے انقلاب رحمت للعالمين. زان رب العالمين پنس نبی سندے تھد مقام. زان رب العالمين پنس نبی سندے تھد مقام. زور نسے پانے خطابا رحمت للعالمين. زورن سے پانے خطابا رحمت للعالمين. صلی اللہ علیہ وسلم تمام ادیان اندر تمام مذاہب اندر اس محفوظ دین چھو تو روزی سچو دین اسلام. باقی ان چھو ونن مذہب سانس دین اس کو قرآن ناو ان دین عند اللہ الاسلام. تمام مذہب چھو غیر محفوظ محفوظ روزی تا قیام قیامت دین اسلام انشاءاللہ. تمن مذاہب جن کتابن اندر آیات قلم چان یا تحریف کرن مگر یہ منظم تو منزہ کتاب ات نہی کان قلم سنیت نہی کان چور کرنش کوشش اگر کان کاری تی ناکام سپدی میتی آستان ناکام سپدن قیامت استان. محفوظ دین چھ دین اسلام یمی دین اسلام اج بنیاد چھ عقید توحید بی اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. امی دین اسلام اج مثال دیون قرآن مجید تمی پاک کلچ یمی کلک مول سخ مضبوط امی کلک شاخ چھ آسمان چن بلندین تان جنوب شمال مشرق مغرب پنن پر پھیلائت کائنات یمو معطر کرمت اسلام کس ناوس پیٹ توحید کس ناوس پیٹ. حالانکہ پرت کان وچن وول چیم چیز وچن مسلمان چھ تمس ون تدبر کرن وول آس
تفكر کرن وول آس اس بار بار پڑھن سورہ الرحمن سندر فبأي آلاء ربكما تكذبان يل عقل پٹ کھارن آسمان دبن ایس عظیم سائے گسن آسن تھمبو ورائی مگر کور قائم آسمان تھمبو ورائی ذات پاک حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ یہ دین چ سہل بے آسان یت مذہب اندر سختی آسی سچازن غیر محفوظ یمی دینج بنیاد چکید توحید اتباعی سنت تیوچی سہل بے فیاض دین سورہ بقرہ اندر ون رب العالمین لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا کانسی انسان چھن اللہ تعالیٰ تم علاو بور تراون یوت تمس آسی سکت توانگر تو شریعت خلاف اگر کن سات تکلیف کرن آسی پانس گھس کریں وہور پانس گھس کرن بدوا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا کمس کوتا امتحان تراون رب العالمین کمس کوتا کوم تراون رب العالمین اللہ تعالیٰ ونا مچ علم اندر امس یوت توانگر تو طاقت بچس پود کرن وول میچ زیادہ پتہ یہ ہے کیا یہ کوم نبوئت کن نا دیم جائے ورن اللہ تعالیٰ یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم الیسر اللہ تعالیٰ چاہیں تی میانی خطر نرمی آسانی پود کرن وول آسائش پود کرن وول تنگیت دشواری پریشانی چھن یسن بندس تراون ذات پاک حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ روز سوال موجودہ حالات اندر پریشانی کا گھر چھن کا علاقہ چھن بالعموم تو سانی کشیر اندر بالخصوص یتن پریشانی لبن یون کانس مول سنز پریشانی کانس کورن ہز پریشانی کانس عیال پریشانی کانس ملت پریشانی یمن چھ علاج زار پار کرن در دربار حضرت اللہ ات ایک بہترین ونن ول وونمت دپان کانس شنگان محل خانس سچ پریشان کان غریبا یل وائت پکن امیر انسان کچھ نظرا پہ دپان وائے میتے یوت مکان آس مگر یل تنکس مالکس وان ون پن حال دپان اگر پوری آس مگر سکون آس کانس شنگان محل خانس سچ پریشان کانس شنگان گپن گانس سچ پریشان امیر پنیا پریشان غریب پنیا پریشان کانچ پیشان سرسی بانس کانچ پیشان سرسی بانس سدی پریشان یمن پریشانین علاج گر عقید توحید بے اتباع محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صحابہ کبار گئی کامیاب تیلی یل تمو زندگی ہندن سارنی معاملات اندر مذہب دار کر تسلیم محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سیرت گس پڑھیں سیرت گس مطالعہ کریں ام سوچ ایمانس میلن تقویت کیا فلسفہ ماہ رمضان قرآن مجید یت ریتس اندر نازل سپدمت تمام کتابن سردار
قرآن مجید فرقان حمید تاریخ لیکن کمخار بچا کھاو یتیم بچا کھاو یہایا ودن ودن در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایم پت لوگ عرض کرنی میاز پلن انسانن زبردستی خضر باغس قبض کرمت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ ایم سنو انیسناو پلن انسانن از کر مینیس خضر باغس نا حق قبض یتیم بچسن داستان بوزن پت روی کرن بیان چشمان مبارک نرمی صحابن حج مجلس اندر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ یتیم بچ ودن ودن ولن پھلن انسانن کر مینس خضر باغس قبض میانیو یارو میانیو صحابو امس کری والو یم یند ون مطابق باغس اندس قبض کرمت دب چچی بلاون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ اسلام کیا چھ اسلام اس کیا چھ اجاز یا مائلی سندر یم اس کلاب یتیم بچن کیس کر دائر ایم دکر دلیل پیش یتیم بچن دکر دلیل پیش مگر یتیم بچس کلاب فوس دیوان اول محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کیا جو قرآن مجیدن من سورہ حجرات اسندر ان جاؤکم فاسکم بنبین فتبینو انتو سیب قومم بی جاہلتین کوئی ساتھ ہے کی منا پھیکتی شیش اینیت مگر اسلام انہوں تیوزیو کرن تحقیقات یتیم بچس کلاب یل فوصلہ فوصلہ ویمیز بچس کلاب مگر یہ لوگ بچ عرض کرنی آتا میں کیا بنی شوٹ یتیم تیت گریب تی میں ناز کا چیز گرس اندر سہر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یہ میز کلاب ایم دائر کریا کیس ایم از باگ والیس فرمو گبریا ایم یعنی بایا چیزونت کیس مگر اگر چی خضر باگ پانون دیکھ یہ میز یکیم بچس واد چیزی کرن جنت باگ کریتا رب العالمین اندب چون ورنس برک مگر بناس دمس خضر باگ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مجلس مکلی آت مجلس اندر اوس صحابی آک یمس نا اوس ابو دہدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی آک ایم بو سوری داستان آت مجلس اندر یہ لوگ عرض کرنی آتا میں چاہ اجازت یمس یکیم بچے سچ کرہم یکن دون ترین منٹن ملاقات پھر میں نیر گاس ابو دادا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تولی یتیم بچی نیون الگ دبنے سے بایا میں چھو خضر با گئی سکرن بو واقف چاہنی ناو چشی آئی فوصل قبول دبن اللہ تعالیٰ کرنے جزائے خیر اللہ تعالیٰ کرنے ایمان از برکت اللہ تعالیٰ کرنے دین دنیا آباد دنیز بکارا امی کے اعلان دار خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ میل اوڑ واپس آئی ابو دادا سن حرکات سکنات چین حضرت محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایتے لوگ عرض کرنے آتا میں آج پھلوں جائی خضر باگ یمیس یتیم بچہ شزواد کرن سور یحس کرن واقع بھی ہیں دیناو مگا توی کرن میں واد
ميميل أمي بدل جنتك باق يا رسول الله صلى الله عليه وسلم روي كرن بيان تزيك رسول الله أسنانا يا حضرت الرسول الكريم فرمز أبو دادا رضي الله تعالى عنه بسي واد كرن يمس يتيم بچس اگرچه باغ دیتت ستجیات چکر جنت کی باغو سودا یعنی رب حوان مالن تجانن مل بدل جنت دیوان رب حوان مالن تجانن مل بدل جنت دیوان مال ما عبدل گنی چھے گسپنن زو کنی جے مولانا عبدل گنی شپیانی علیہ رحم دبن مال ما عبدل گنی چھے گسپنن زو کنی جے یہ گیس پاس آسن یہ گیس یقین آسن آسمان پہ زمین آس زمین کھس آسمانس یہ چھ ممکن مگر ناممکن چھ کلام آس درامت اس اپوز آس نعوذ باللہ یہ درام از دہانی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ابن صحابہ کبار ندر حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ اس کھورات کرن اس اکی وقت دیتن سجی ساز درہم بے دیتن بے لٹی با سجی ساز دینار کرم اکی لٹی صدقات کھورات در رائی حضرت اللہ آشنا اکیس روپی ستت روپی سواب اکیس فرز ستن فرزن ہن سواب یہ چو کھرچاو نکریت یتیمن مسکینن منڈن لاچارن پتھر پیمتن مظلوم قومس اندر خرچاؤن حتگن ثواب در درباری حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکی وائی اکی لٹی سجی ساس دینار درہم بیلٹ کرن ایران دبن پانچ ہاتھ گوڑی کر وقف مجاہدین اسلام ہند خاطر حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی یہ چھ سو برگزید صحابی یمی اکھ باغ کر وقف یمی قیمت تمہ وقت اس ژور لچھ دینار حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہوی باغ کرن وقف امہات المومنین ہندی خاطر یمن اندر آس سانی ماجی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بے باقی سانی ماجی این وقت اس آت باغس قیمت ژور لچھ دینار درہم یہی کلن کورن وقف امہات المومنین اندر محض برزائی حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ علامہ ابن جوزی علیہ الرحمہ یعنی صحیح واقع دپن ایک دوست حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ گر سخ غمگین پریشانی اندر غمگین اس گھر واجن لگ عرض کرنے پریشانی کیا سبب میانے سردار ژے چھ خوش تراون پریشانی حال یہ آسانی چھا فرمونس اے میانی گھر واجنی مال عام گھرس اندر غلب بہ کیا کر میانس گھرس اندر ژاو دنیا ماشاءاللہ خاندار ونان خاندار میانس گھرس اندر ژاو دنیا ات کیا کر مالس دپنس میون چی خیال یہ اس امی وقت امیک تعداد ژور لچھ درہم
أبو طلحة سندس غارس أندر غارواجي ونس علاج شوس دمس كي علاج دمس أيمك علاج فرماغن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون استغفر مالاس اگے روپے دا گئی زمین دا گئے مسجد لا گئے پھن یم چ سارے کائن مگر بیت الاولاد تن خدا سو بس لن تنال البر حتى تنفقوا مما تحبون دبن سکیاج بامریو سبس آج بانگس بانگ پرنے سو شوی لاچ دینار درہم تلن یہ قرآن غریبن اندر خرات تقسیم یہ پاس یقین یا سوچ فرماون وول رب العالمین مگر امیک شرح کرن وول محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بے شمار درود رحمت درود برکات درود السلام واتنائن رب العالمين يمي مجلسين طرف برزائج اقدس جناب محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يموش كرچاون اول صحاب رضوان الله تعالى عليهم اجمعين اسم قرآن مجيد آي پور فلسفة رمضان عظيم نعمت يسيت ريتس اندر دناو ساو قرآن مجید قرآن مجید چھ عظیم کتاب یہ چھ سک کتاب انہو لقرآن کریم سورہ واقعہ سندر یہ چھ بڑ رتب واجن کتاب پھی کتاب مکنون اس کتاب محفوظ سندر لکھناو یعنی لو محفوظ سندر لا یمسہو إلا المطهرون أتلاقي أتسوي يس آسي باق تصاب إكي أقو باق تصاب يمس أكيد آسي أكيد التوحيد بيز أس إيمان إتباع محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن ماجه صحيح مسلم سندر رواية حضرت عمر كرن بيان رضي الله تعالى عنه فرماون فرموك آغا گسیو صحابو خبردار میاسبوز فرمانی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ بے شک رب العالمین یرپاو بہازل کتاب اقواما کین لوگ یم کتاب ہندی ذریعہ عقل بین قلبگی بے کرک عروج عطا رب العالمین عروج کیا گو یمن کری عطا حکومت رب العالمین یمن کری اللہ تعالی طاقت عطا رب العالمین یا اس اب جماعت یا امت حضرت عمر کرن روایت دمن فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ ویزعو بہی آخرین مگر جماعت آئیس بیاد مسلمانی آئیسن یم امکی زلیل کر زلیل تکار اللہ تعالی دین امنش نجات ہوتن تے قرآن مجید یاو یمن عطا اللہ تعالی کری حکومت عطا یتن تے ونن آو بیاب جماعت آئیس یمن یوہی بنی بوئیس قرآن مجید مگر زلیل تکار کرک رب العالمین زلیل کمن کری اچھ تزدیک آز گسن موجود حالات اندر یم سوپورک جوانن رات ڈرگس کرت قتل کر پانن موج استغفر اللہ عرش مجید کی آگ امس تی ونوا امتی یتی ہیکیا دعوی کرت باچس امتی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن عمر کرن روایت رضی اللہ تعالی عنہما واقع لکھن پان کرن بیان بوسس کرن کھانے کعبس دوا پڑنوس لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد
ونعمت لك والملك لا شريك لك مگر مے پت پت یا بروڈ بروڈ جوانا ریکاب استواب اے عزیز نوجوانو کیپٹلزم نہ نیری نے عدل دی انصاف جمہوریت کے دعوی دار نشنا بچک نہ بچی دنیا نہ بچی آخرت دنیای دور ہگی فائدہ ہوتی مگر آخرت گسی تباہ تو برباد عبداللہ ابن مرکر بیان مے پانس بروڈ بول جوانا یہ کرن خانے کا وستوا مگر اشارے کرن امی شانن پچن کیا تھا اویزاد کپڑ سادر گنڈت یہ وانا لبائی کلا شریک لکا لبائی مگر اشارے کرن پنن شانن پات کن دون نمک رو توا سات چکر گو آخ توا پل گئی حتیم چی جائی نماز زرکت دون بدراس نبر امی پرایوس امی جوانس امی جوانس کرم آلو گبریا تو سو کھانا اکامس کرن تواب مگر چی کیا شان نئی ویزان دب نئی منیام میزانی ہنی میں کیا اسنا نہ اس میں پتا یہ جوان کئی درودن دب نئی جوان نیر چی کیا میدب اسنا میوان چی کیا اسی پرکی شان نئی گنگت دب مائی پرسن والی یہ شم آم آموش یہ چھم آم آموش یلی ہوئی صبح پھارم بر میانی ماج دب گبریا اگر مول چور سندھ آسے آز دباز پھارم برو میں کرنا تو حجی بیت اللہ یلی از میانی ماج اونی داستان میں نرمی او کرن باز میں دب از موجی مول دراو دنیا مز روپیت دینار چھمن سنیمات بو پائندل شانن پیٹ سوار وادشس کرن رب العالمین سوچ کھانے کابس کرن آوات توا یا چم آم آموچ پھلونی لانک پیٹ آس پائندل آس عبداللہ ابن عمران یلی بوز زار قطار لوگ ودنی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی این بات پھرمونیس نزائن کا دبنیس نا بگوز پھارک عزمس نیچو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما امیر جوان صاحب موقع دبنیس آن ابن عمر یس میں یہ عمل کر میچنیت میں گیا پنی ماچنز حق دوئی کے دبنیس عزیز نوجوانا عمل چت کرمز جان پائدلا کھانے کابس کرنا تین آما موشتوا مگر آخ دود دام تی وطن ناکھے آخ دود دام وطن ناکھے اگر چوہدر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ بینچ عزیز نوجوان ودن یہ پر یاما موجین سچی میل دور شیخ میل دور حت میل دور شانن پیٹ انگن ننوریوس کھانے کابس کرنا من موشتوا عبداللہ ابن عمران دوپس آک دود دام تی وطرین نکھے کے میان یزیز نوجوان اہل دیس دعوی دارا ہن پی ونن والیا جمع اسلمی ونن والیا کلم پرن والیا فلسفہ رمضان چی ویبل والی دائنی رسانا یہ گو آخ واکا بیاغو کپواری ناوریش بچی حلال یمیس پاستن آئی یمیس خوک چیرن آو یہ مواقع گسن اس آسین پتا کیا صحابہ کبارن اس فرماور محمد رسول اللہ مسلمان گس با خبر آسن دنی ہی کن حالاتن اندر کیا چو تغیر تبدیل بیاغ نیوز پیر نمات تھت یہ گئی بیاب جماع سائن کشیریہ دن میں چھو برادرم سہل سب یہ تھی یہ اس میں رات کرن فون کال چھا شاید افتار کرن پت دن بازو سے گری یہ چھو پانی میڈیا ہاں سوچ اللہ تعالیٰ کرنی من سارنی میڈیا ہاں والن یہ من کیمرہ مینن حق پروگرام واتن والن کرن دشوئی دنیا آباد رب العالمین دن میں آز گری موج شیر ستت وری موج میں تم سے ملاقات کرم مر موجہ آکھ
دن کسان صاحب درواز ووین میانی ماج کر سلام اندر اتن اتن ونس موجی ہاتا چھے اتھاف لگن جالساز جماعت پیر نما ٹھک سکس ناجس نبر میں آجو ہاتھ سال ناجس سہری بنن ماجن بینن تی میں گزرش یہ موشن گر ضروری مردس درواز تراون یہ نے گری مرد کا آئیس دبن میں پہ نظر میں بنو ویڈیو دبن اس وائن تراوائی پر دوری کتا ہی نستان اس اندر کاشت روپی دم دم نیاز ہاتھ دود بھائلی یہ میں سورن سہر سبس خیال آپ میں تو دبس تیر کروک سری ہاتھ ویل انسی حوال اگر دوری ایمی کلائی چھو تو تیر کیا جا ہاتھ ویل ڈاکٹر ترائی میں ٹرائننگ کر لی یہ کئی بیاب جماعت کائنات اس اندر بالکل اسلام مخالف کار ہوئی اسلام خلاف خلاف پروپگنڈ کرنے ایون بیاد پروپگنڈ آک یہ سن نیٹ ساو کھارن کعبہ بنان بیاد انڈونیشیا سندر برابر حکیم برابر کعبت اللہ برابر سوئی شکل صورت یہ چھ بالکل خلاف تات اسلام اس یمی اسلام علم بردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توجہ ماہ رمضان یہ چھو علیہ انتولن توت قرآن مجید علیہ انکرن صلیل خواہ یہ مون مائنی تو اسے کھڑ پانچ لگا اسے آسن صدارتہ گا اسے آسن زٹھا گا اسے آسن کالج میں بیاد جمع تھا آرمی والی ایمی گفتیار پارٹی اندر اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ تجھو اس گرز چلن لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ عبداللہ ابن عبیس نجو آیاو در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مول حضرام پنن ردائی مبارک دیتو یہ تراوہ مول اس کپنی بدل یا رسول اللہ صلی اللہ پھلو میں کیا حرج چھو قرآن نوسنا ونمتی وما ارسلناکا الا رحمتا للعالمین ردائی مبارک خورو یہ کر عبداللہ ابن عبیس نے بچہ سوال یہ تراو خوشی سان پان درائی جناز پرنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جبریل امین علیہ السلام کت کس پر ایک جناز بکر اینے میں سمک پرد دو رہے ونم آئی کے لئے بنیر دوی ملک یہ وانیم دوی لئے بنیر تری ملک یہ وانیم سوری ملک بنیر پونچ ملک فرمولیت سپار یا نبر بکر اینے میں سمک پرد یا رسول اللہ یہ کو عبداللہ بن عبیس حال یہ اس مسجد نبی اس اندر ہوس کھڑا گچن ایم پتو اس تحریف کرن ذات مقدس حضرت محمد رسول اللہ چون اسلام اے والاس در اوی اپڑو ترگنٹ لاغو پیرینا کمو روحی دین گسی آسن سامی روحی دین دین کرو کیا اسی ڈرگس کسی ایتی چلن چھو شراب دیرا روی وازو سویت گیسنی باند کیا وار تھا جو یاد تبلیغ چھو اہمی اسلام اک حساک اچھی تیلی ممکن یلی دین نافذ گیس روحی زمین اس پر زکاة والے کرانا نکار یل دنیا مدرائی محمد رسول اللہ اے وائن کو زی زکاة یہ اس تیمی وقت یمیم زکاة دیوت نا ایم اس خلاف اور جہاد کے اعلان ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اگر سڑری بانو اے زکاة نا دینا وہ اس خلاف کرو جہاد کے اعلان سوائے سے کال جس گئی سنے ایم ایسا آتا ہے اس گئی ہمیشہ نہیں من پریشنی باہن پر باہن زکاة تے دیا پروائی نہیں کے ترہی یہ رویت رات اس پہلے یہ من چھین تیمیش پریشنی نہیں کے کیا کال اک جماعت اک بیانے وہیں کو ستو شب یہ میں آئی پگنی ای بیاد جماعت وہیں گئی لیلت القدر یہ میں آئی یہ دین امپلیمنٹ گچ بس مکلیو بکواز بند پت چلی کال اللہ وکال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ چھ سا کتاب یہ میں ذمہ داری
پانے رٹ عرش مجیدک آگن قرآن مجیدک ژ کنتن ختم قرآنس ژ کنتن دروج نجاتس ژ کنتن وہر وار ژ کنتن سجیمس ژ بناتس فلان چیز پانے کر یت رچ رب العالمین یہ تمام آسمانی کتابن افضل ترین کتاب یہ ونو صحف ابراہیم و موسیٰ تمام کتابن سردار قرآن مجید یہ ملکن یہ تمام ملکن سردار حضرت جبریل امین علیہ السلام یہ تمام پیغمبرن وہی انن وول اوس یمس کتاب نازل کرنا آئی یہ تمام مخلوقات اندر تمام انسان اندر سیریل نمبر ونس پہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یت امتس کن یہ تراؤنا آئی یہ تمام امتن اندر سردار حضرت آدم مقابل موسیٰ علیہ السلام نوح علیہ السلام عیسیٰ روح اللہ تمام امتن اندر سردار امت جناب حضرت محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ماہ رمضان عظمت قرآن یت زبان اندر نازل کرنا آئی یہ گئی عربی زبان تمام زبان اندر سردار تو کرو پان ٹرائی یمس قرآن چھ آسان حفظ امس پتہ نماز پڑھنس سخ مزہ لگان یل عربس اندر واتن تک آسان شیخ عبد الرحمان سریس یا شرائن یم اٹھ تک امام چھ تو بس پنہ پنہ آیتی ہند تلاوت سوچ کرہن ماز شہلن حضرت براہ کرن روایت صحیح بخاری کے حوالے دبن اک دو اوس مسلمان اک تلاوت کرن سورۃ الکہف جمعہ دو فرمک تات گس کرن تلاوت یم جمعہ دو پر جمعہ دو تو پر سورۃ کہف اک جمعہ پٹ بے جمعہ سان کرے سان گنہن مغفرت رب العالمین یم سورۃ کہف جمعہ دو پر امس اس کیا مکی دو این گٹ اندر گاشی گاش یم سورہ کہف جمعہ دو پر امس آج قبر اندر حساب سہل تو آسان حضرت برا کرن بیان دبن شخص اکوس سورہ کہف اس کرن تلاوت امس اوس آنگنس اندر گڑ گنڈس وچ پڑن اکک آئی یہ گڑ چھ وٹ تلن یہ چھ پڑن روائن یہ چھ ہینی دیون یہ راز ہن ثٹن دبن مے ترو نظر آسمانس کن مے وس پٹ کن امس گلس اوبرک سائے کورمت عرش مجید کی آگن دبن پان کورم خوابس تعبیر کیا مے ون یہ مسئلہ در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہت از عجیب حالات گئی مے از گئی بوز سورہ کاپس کرن تلاوت مے اس گور گن آنگنس اندر امی وے پڑھر ایم جس ہینی ایم ایس آئی رات ساٹن واپس جس جواب تل کا سکینت تت نزلت البل قرآن ایم اس چونس گڑس میلیو آرام چانی قرآن مجید پرنس یہ اسی پڑھن وائن ایم باپت ہی پڑھن والیا سمتو کارت چھپ کے میں میلیو آرام یہ چو کوشری ہوا نواریتن گڑس کم باغ وول چونٹ سار دان وول دان سار پہ وندس ترا یل یہ لکن آنگن اندر در بدر حضرت برا کر بیان دپان یل مے فرمو یہ حضرت رسول کریم صلی اللہ مے وونس واپس جواب ہت حض مے وچ ابر لانگ امس گڑس پہ کن سائے کر فرمونم یہ اسی اللہ تعالیٰ سن رحمت چت امس گڑس سائے ترت ماشاء اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب یل پاس آس ذکر آس قرآن مجید تلاوت آس امس کر پانے رشت رفاقت ذات پاک حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ قرآن کیا ہے زندہ کتاب اگر نوجوان مطالعہ کریں تو یہ آسن کریں یل معتزلی فکرن
وقت كيس بادشاه سج إيران كور هي قرآن مجيد چھن الهامي كتاب أمي قرآن كي حفاظت خواتر كس كورن کھڑا حضرت امام احمد بن حنبل رحمت الله علیہ ایک بس ایک شخص کھڑا ہو کر حق کے لئے جس نے اپنی زندگی قربان کی ہے تمام مولوی جھکے تمام مولوی بھگے تمام مولوی ہمو کر سرنڈر آخر راو پیزیور حضرت احمد بن حنبل رحمت الله علیہ یہ حکمران اس خلاف کر اعلان قرآن مجید الہمی کتاب یت علام اقبالا پتوانیاو یقین محکم یقین محکم عمل پایم یقین محکم عمل پایم محبت فاتح عالم جہاد زندگانی میں یہ ہے مردوں کی شمشیری میں نے عزیز نوجوانو بزرگ درائی واریا شہید زندہ اللہ تعالیٰ کرنی مروش سانین مالن ماجن سات انتہی کام بام راو ناسی ہے اہل حدیثو کیا کر تو اشنا دیوان پامی رفا دینا کرو امینا کرو دے کیا کرو بوز سانین علمو کیا کر مشہور امام ابن جریر تبری علی رحمت سن تفسیر تفسیر ابن جریر مائی ناز تفسیر اچھی تحریک اس اعجاز یم تحریک قلم دینن کوری ترتیب ایگو آخ داگو امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ یتناج تفسیر ابن کثیر گیز داگو تفسیر جلالین ایکس امام سوزناو جلال الدین مجلی رحمت اللہ علیہ ایم لکھ سورہ کہپ پیٹ سورہ ناس استاج پت گزریو انا للہ و انا الیہ راجعون پدرا بیاک امام یہ بزنا ہو جلال الدین سیوتی رحمت اللہ علیہ ایم لکھ سورہ بکرا پیٹ سورہ بنی اسرائیل استاج یہ موی زناو جلال الدین ات تفسیر اس پیوناو تفسیر جلالین دویو جلال دین و یسی تفسیر لکھ ہم دشوئی اوش دور سندر پنی زمان سندر تحریک سلپیتک تاک امام آنی دین گئی تریت زور پنچم امام شوکانی بیاخ ہم تحریک کالمی دین ہم تفسیر لکھ ناو تونیس بھاتو ہلکا دیر توشد بنی مولانا انور سورو کوشی مبارک صحب سورو کوشی سنو الامر سری سوروی کشی وار تویا تفسیر ہیناو امام شوکانی املک تفسیر تفسیر فتح القدیر دور حاجر سندر علام احمد حسن دہلوی رحمت اللہ علیہ یہ ان تفسیر لکھ یتناتون احسن التفاسیر یہ گئیس آنن یہ گئیس پرن سائرین پریو میکشن انکار مگر وار تویا پنی جماعت خدمات آت اندر کولیں ضعیف علق صحیح انن علق احسن التفاسیر داگو موجود زمان سندر مولانا عبدالرحمن کیلانی مولانا عبدالرحمن کیلانی تیسر القرآن یکو بیا کلمی دین بیا کلمی دین حافظ صلاح الدین یوسف رحمت اللہ علیہ یہ ملک احسن البیان یس آج چھاپنی ون شاہ کمپلیکس مدینہ طیبہ سندر لچن اندر بھگراون ہوئی سبن فری نیون واریان جہن تی یکی وارن تولے کی مزیت بوزنس یا پنی اللہ کندر ہوئی سبا آخ حقی بائیت اللہ کریت اللہ تعالیٰ کنیس عمر بارکت مونچی زندہی نیہ تاتی رشتت قریبی رشتت ہوئی نیوز خیالی امیلی گسا ملاقات تھا کرو دب اس تیت کر تھا دعا مگر اتفاق سب جو بچے سوچ رہی ام ترو درواز میں سے بلشت بڑا شرمند میں پیزی ہائی چینی شیون آت بجائے آخ سوئی مینش دب نا باس بدل کن چیزم کے تاکی دیتک میں اہلی جس قرآن تاکی دیتک میں اہلی جس قرآن یہ پاکناور بی بی مزیو ہے دبن آج یہ چک سوئی اہلی جسی پریک سوئی میں پر انہا لیلائی وہ انہا لیلائی پچانوں چاہی میں سے بات کیا چاہی چاہی کیا پروائی چھو اسا وہت میں تائل پٹ یہ لیم چیز اس پرن
پتہ ون اور داج مجھے یہ کوئی من پنن مسلک ناز بے رٹا مگر ان میں بوز اولی دزن قران میں ناز آو نہ آئی کے سڑی کیا سوا کو چھیا یاد یہ لیت ون آو جمع اسلامی والن یہ بات لاہور قران سزور کوشر مسلمانو یہ یہ کو لاہور قران اس کو رکھ ناو یہ ہسا کو عرب قران اہل حدیث قران قران چھ الپی پر ون ناس کے سینس تائی اس نازل کرناو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم علماء کرام نے خدمات شاہ فیصل تاریخ پڑھو شاہ فیصل اس آل سعود اندر حکمران اس یلی بیمار پیو یہ کورک علاج خاطر پیاس روا شاہ فیصل اللہ تعالیٰ کنے جنت اندر جائے ساجنا مات سال دبن مریض تک علاج کرن وول ڈاکٹر اس یہ اس عیسائی امس عیسائی ڈاکٹر اس ناو پروفیسر مارز بوکائی مگر اس عیسائی شاہ فیصل دبن مے دود سخت یہ اسمس آخری تقریب دبن مگر ڈاکٹر تم اخلاق مے گئی عقل حیران مے دپائی کاش یم اخلاق آسن مسلمانس اک دعا مے ملاقات کرنس موقع امس سمس ہے ڈاکٹر صاحبہ چھ سخت قابل چانے اخلاق کور سخت متاثر اے کاش ثاسک مسلمان اے کاش ثاسک مسلمان پروفیسر مارز بوکائی عیسائی مذہب پی ایچ ڈی سکالر دپان اے ون مے قرآن مجیدان تفسیر دار بہ پڑھ دپان مے پکو سخت خوشی مے انو قرآن مجید یہ کورم حوالہ عیسائی ڈاکٹرس پیاس کس روزن ولس دپان کمی کال گو کمی کال گو یل یتن ووت یل یتن ووت سا چھ تمام اخلاق اندر اعلی یا رسول اللہ وانا لالا خلق نجیب سا چھ تمام اخلاق اندر اخلاق سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ دپان پتہ لیچن کتاب دا بائبل دا قرآن اینڈ سائنس کتاب اندر کورن اعلان مے ہسا پڑھ قرآن مجید تلاوت کرم پتہ پڑھ مے مانا پتہ کرم تحقیقات بوت ات نتیجس ام کور اعلان اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبده ورسوله بکلیوی زمان پلے سوئی مول سوئی بلگب مولی کی اندر پڑھن مکان کن ترین سپورس پر قرآن مجید بنیس موجہ پکن کام بوت چلنے سوس آسان وائچی پکن پکن کرن امید خوص آسان کرن تلاوت سوس گوڑ کرن گامز دعا پتوس کرن ایال خطر دعا بنیس مرد پکن یمیس دبن امید مگر قرآن مجید شاعری چھو محمد رسول اللہ یا سوپی آمد مسلمان ہون دون تیہون اختبسم چھو تفسیر قرآن تیہون اختبسم چھو تفسیر قرآن امیچ راز دوینی تیزانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم چاچی وانن گیوان ولی تی کیا پتا چھے کہ سین بس سین آسن تی کیا پتا چھے اشو کت چھنا تی کیا پتا چھے ونیندر چوانن شبی بیدری شبی بیدری ترے ویری گئی میں ونیا ماہ رمضان اندر پن علاقہ کے بزرگ سے روزدری چکا دم ظاہری ہے کہ بوتنی تو اس کیا ونیا جواب دم اس کو میں ظاہری ہے کہ بوتنی مس پرار تو ظاہر بوتن بونے تی یہ فرمو حضرت محمد عربی تی ہند اختاب اسم تی تفسیر قران ای مج راز دوی تی زاینی محمد تلاوت کریں تی فل مکتب تی زانن تلاوت کریں تپنی مکتب کی زائرن مگر رموز و معنی تزائنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یلتماز قرآن مجید استلاوت کر ام المومنین کرن بیان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی یلتم پڑھن اس وقود و الناس والحجار تمن کعبہ کس خدا سند اس میں باسن زنت چھ جہنم برون کن حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کریں تپلی مکتب تزانن رموز و معنی تزانی محمد چو حرفن ترنم لفظن لطافت
امچ رازدانی تزانی محمد حقیقت قرآنچ قرآنچ حقیقت حقیقت قرآنچ قرآنچ حقیقت یہ زانی پانی تزانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کر انسانین گناہن مغفرت ربا آز کا سوئن جو اس حاجت روا ربا غم تو پریشانی کاس لاچارن کاس لاچاری اسیو اسلام بہار اسیو قرآن بہار اسیو سنت بہار ربا یمس جویز حاجت ربا اس کے جس روا ربا ون کے جس روا یت نند بروڑ کے جس روا بردگارا اندر میں دایدن اندر شفا نبر میں مرزن نبر شفا اندر میں دایدن اندر شفا نبر میں مرزن نبر شفا ربا اللہ علاج بیماروں سو شفا ربا بے اولادن سوز اولاد سانین اولادن کر ہدایت بے ہدایتن کرت ہدایت ربا بے ہدایتن کرت ہدایت ربا شراب چن والن کرت ہدایت ڈرگس کرن والن کرت ہدایت ربا نافرمان اولادن کرت ہدایت ربا یم اولاد دایت اللہ تش کرن ربا تمن کر اولاد صالح عطا اولاد نریلہ کرن عطا یہ گام کرن آباد یہ نماز پڑھن وول کر آباد پرناون وول کر آباد ربا سون گھر کر آباد قرآن سے کر آباد سنت سے کر آباد ربا یم نکتے نسبا ایمان و آخر دعوانا